की बहुत बड़ी फजीलत, एक मैं फजीलत बता देता हूँ। रमजान मुबारक की आखिरी तारीख थी, हसनैन करीमैन का बचपन का ज़माना था। हज़रत फ़ातिमा उमूर खानादारी से फारिग होकर मुसल्ला बिछाई नमाज पढ़ने के लिए। हसनैन करीमैन आ गए, कहने लगे अम्मी जान कल सुबह ईद का दिन है, मदीने के सब बच्चे नए कपड़े पहनेंगे। ए अम्मी जान, क्या नबी करीम का नवासा कल नया कपड़ा नहीं पहनेगा? हज़रत फ़ातिमा ने कहा बेटा इंशाअल्लाह आप लोग भी नए कपड़े पहनेंगे। उसके बाद हज़रत फ़ातिमा नमाज पढ़ती है, सजदे में सर को रखती है, दुआ करती है मौला मैं तेरे नबी के नवासे से वादा की हूँ, मौला कल इनको नया कपड़ा देने के लिए मैंने वादा किया है, मौला मेरी लाज रख ले, मौला मेरे उठे हुए हाथों की लाज रख ले। हज़रत फ़ातिमा फजर की नमाज से फारिग हुई, एक शख्स दरवाजा खटखटाया। हज़रत फ़ातिमा ने कहा कौन है? उन्होंने कहा कि अहले बैत का दर्जी हो। दरवाजा खोला गया, नए कपड़े दिए। हज़रत फ़ातिमा ने हसनैन करीमैन को नया कपड़ा पहनाया। इतने में नबी करीम हाजिर हो गए, अर्ज करने लगे ए बेटी मालूम है ये कपड़ा कौन लेके आया था? हज़रत फ़ातिमा ने कहा अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जाने, मैं नहीं जानती हूँ। नबी करीम ने कहा ए बेटी ये जो कपड़ा लेकर आया था ये हजरत जिब्राइल था, और परवरदिगार ने जिब्राइल को हुक्म दिया ए जिब्राइल जन्नत में जा और जन्नत से कपड़े ले जा और हसनैन करीमैन को दे दे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सोच सकते हैं कि हसनैन करीमैन के लिए कहाँ से कपड़ा आ रहा है? जन्नत से, जन्नत से आ रहा है, जन्नत से आपका जोड़ा आ रहा है। अब सोच सकते हैं कि हसनैन करीमैन से अल्लाह भी मोहब्बत करता था, अल्लाह के रसूल भी बेपनाह प्यार किया करते थे। हजरात अब गुफ्तगू जहाँ से खत्म हुई थी मैं वहीं से शुरू कर रहा हूँ। अब आप लोग जरा तवज्जो के साथ सुनिएगा, कहाँ पे मेरी गुफ्तगू खत्म हुई थी? हजरत इमाम मुस्लिम कूफा गए, इमाम मुस्लिम के हाथ में कूफे वालों ने 40,000 लोग इमाम हुसैन की बैयत किए। उसके बाद इमाम मुस्लिम को शहीद कर दिए, उनके दोनों बच्चे को भी शहीद कर दिए। लेकिन जब कूफे की हालात साजगार थी, इमाम मुस्लिम ने इमाम हुसैन को खत भेजा, ए इमाम कूफे के लोग आपसे मोहब्बत करते हैं, ए इमाम यहाँ की हालात साजगार है, ए इमाम यहाँ लोग आपका इंतजार कर रहे हैं, आप आ जाइए। इमाम मुस्लिम का खत इमाम हुसैन तक पहुँच गया मक्के में, लेकिन इमाम हुसैन को यह खबर नहीं है कि इमाम मुस्लिम शहीद हो गए, उनके दोनों बच्चे भी शहीद हो गए। जब इमाम मुस्लिम का खत पहुंचा, इमाम हुसैन कूफा जाने की तैयारी कर रहे थे। मक्के में बड़े बड़े सहाबाए किराम मौजूद थे, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास, हजरत जाबिर, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर, हजरत अबू सईद खुदरी, ये इमाम हुसैन को अर्ज करते हैं ए इमाम आप कहाँ जा रहे हैं? इमाम हुसैन ने कहा कूफा जाने की तैयारी है। ये मुअज़्ज़ज़ सहाबाए किराम कहने लगे ए इमाम आप कूफा हरगिज़ मत जाइए, ए इमाम कूफे के लोग धोखेबाज होते हैं, ए इमाम कूफे के लोग गद्दार होते हैं, ए इमाम आप कूफा जाएंगे ये कूफा के लोग आपके साथ गद्दारी करेंगे, ए इमाम आपके वालिद गिरामी हजरत अली के साथ इन लोगों ने गद्दारी किया, आपके भाई इमाम हसन के साथ भी इन लोगों ने कुछ अच्छा मामला पेश नहीं किया, ए इमाम यही कूफा के लोग दिरहम व दीनार के बंदे हैं, ए इमाम ये कूफा के लोग दुश्मन के साथ मिल जाएंगे, आपके खून के प्यासे हो जाएंगे, आपकी जान के दुश्मन बन जाएंगे, ऐ इमाम आप हरगिज़ कूफा ना जाएं। लेकिन इमाम हुसैन माने नहीं। इमाम हुसैन 82 अफराद को लेकर कूफा के लिए रवाना हो गए। कितने लोग थे? 82 लोग थे। मक्का से कूफा के लिए रवाना हुए। जब हजरत इमाम हुसैन कूफा के लिए रवाना हुए, मक्के का जो गवर्नर था अमर बिन सईद उसका नाम था, उसको खबर मिली कि इमाम हुसैन कूफा रवाना हो गए हैं। मक्के के गवर्नर ने उस सिपाहियों को भेजा कि जाओ इमाम हुसैन को रोको। वो सिपाही आए, इमाम हुसैन का रास्ता रोके, इमाम हुसैन से कहने लगे ए इमाम आप कूफा हरगिज़ मत जाइए, ए इमाम अल कूफी ला यूफी, कूफा के लोग कभी वफादार नहीं होते, कूफा के लोग आपको धोखा देंगे, वो आपकी जान की दुश्मन बन जाएंगे। उसके बाद इमाम हुसैन के लोग और उन सिपाहियों में जंग भी हुई, लड़ाई भी हुई। आखिरकार मक्के के सिपाही मजबूर होकर वापस चले गए। जब वो वापस गए, इमाम हुसैन कूफा की तरफ और आगे बढ़े तो एक शायर कूफा से आ रहा था जिसका नाम था फरज तक। इनकी शायरी मुल्क शाम और इराक में फैली हुई थी। इमाम हुसैन से मुलाकात हुई। इमाम हुसैन ने कहा
کہ آپ کہاں سے آ رہے ہیں؟ فرض تک شاعر نے کہا میں کوفہ سے آ رہا ہوں۔ امام حسین نے کہا کوفہ کی حالات کیسی ہے، وہاں کے بارے میں کچھ بتاؤ۔ اس شاعر نے کہا اے امام، کوفہ کے لوگوں کا دل تو آپ کی طرف ہے، لیکن ان کی تلوار بنی امیہ کی طرف ہے، ان کی تلوار یزید کی طرف ہے۔ امام حسین نے کہا اللہ جو کرے گا بہتر کرے گا۔ اس کے بعد امام حسین اور آگے بڑھ گئے تو امام حسین کے بہنوی جس کا نام عبداللہ بن جعفر، انہوں نے ایک خط لکھا۔ اس خط کو اپنے دونوں بیٹے جو امام حسین کے بھانجے ہیں اون و محمد کے ہاتھ بھیجا اور کہا جاؤ اپنے مامو جان کو لے جا کے دے دو۔ یہ اون و محمد خط لے کر امام حسین کے پاس آئے۔ امام حسین نے خط کھولا، اس میں لکھا ہوا تھا اے امام، آپ کو خدا کا واسطہ ہے، آپ کوفہ ہرگز مت جائیے، آپ کوفہ کے سفر کو ملتوی کر دیجئے، کوفہ سے آپ کوفہ ہرگز مت جائیے، اب واپس مکہ شریف آ جائیے۔ اے امام، کوفہ کے لوگ دھوکے باز ہوں گے، اے امام یہی لوگ دشمنوں کے ساتھ مل کر آپ کو ہلاک کر دیں گے، اے امام اگر یہ لوگ آپ کو ہلاک کر دیے، خدا نہ خواستہ اگر آپ ہلاک ہو گئے تو پوری دنیا میں سناٹا چھا جائے گا۔ اس کے بعد پھر عبداللہ بن جعفر پیچھے پیچھے آئے، امام حسین سے کہنے لگے اے امام آپ ضد کیوں کر رہے ہیں، آپ آخر کوفہ کیوں جا رہے ہیں، اتنے لوگ آپ کو منع کر رہے ہیں لیکن آپ کیوں نہیں مان رہے ہیں، آخر جانے کی وجہ کیا ہے؟ تو امام حسین نے کہا سنو، نبی کریم میرے خواب میں آئے، نبی کریم نے جو مجھے خواب میں حکم دیا میں وہ کر گزروں گا۔ عبداللہ بن جعفر نے کہا آخر وہ کون سا خواب ہے، وہ خواب آپ بتائیے۔ امام حسین نے کہا وہ خواب میں اس وقت تک نہیں بتاؤں گا جب تک کہ میں اپنے رب سے جا کے نہیں مل جاؤں گا۔ امام حسین نے جب اتنی بات کہا تو عبداللہ بن جعفر اپنے دونوں بیٹے اون و محمد کے امام حسین کے ساتھ پکڑا دیے، وہ واپس مکہ چلے گئے۔ جب امام حسین اور آگے بڑھے، امام حسین نے کوفے کے نام ایک خط لکھا، اس خط میں لکھا حمد و سلام کے بعد مجھے آپ لوگوں کا خط ملا ہے، میں نے اپنا نائب، اپنا جانشین، اپنا وکیل بنا کر جسے بھیجا، امام مسلم کا خط آیا ہے، آپ لوگوں نے میری بیعت ان کے ہاتھ میں 40,000 لوگ کیے ہیں، مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے اور میں عنقریب کوفہ پہنچنے والا ہوں، میں مکہ سے نکل چکا ہوں، آپ لوگ میرا انتظار کریے، آپ لوگ وہاں میری مدد کریے گا۔ امام حسین نے یہ خط لکھا، ایک امام حسین کا آدمی جس کا نام تھا قاسم جس کا نام تھا قیس، اس کو یہ خط دیا، دے کر ان کو کوفہ روانہ کر دیے۔ جب یہ قاصد کوفہ روانہ ہو گیا، اس سے پہلے ابن زیاد پورے کوفہ کے باہر ناکہ بندی کر دیا تھا۔ جب یہ قاصد گیا تو اس کو گرفتار کر لیا گیا، گرفتار کر کے ابن زیاد کے دربار میں پیش کیا گیا۔ ابن زیاد نے اس سے کہا کہ گورنر ہاؤس کے چھت پہ چڑھ جاؤ، چڑھ کر امام حسین کو گالی دو، ان کے والد گرامی کو گالی دو، ان کی والدہ کو گالی دو۔ وہ امام حسین کا قاصد گورنر ہاؤس کے چھت پہ چڑھا، چڑھ کر کہنے لگا اے کوفہ والو، تم لوگوں نے ہزاروں خطوط بھیجے تھے، امام حسین مکہ سے روانہ ہو گئے ہیں، عنقریب وہ کوفہ پہنچنے والے ہیں، اے کوفہ والو تم لوگ امام حسین کی مدد کرنا، ان کے ساتھ غداری مت کرنا۔ اس کے بعد امام حسین کا قاصد ابن زیاد کو برا بھلا کہنے لگا، ان کے ماں باپ کو برا بھلا کہنے لگا۔ جب ان کے ماں باپ کو برا بھلا کہنے لگا تو ابن زیاد آگ بگولا ہو گیا۔ ابن زیاد نے کہا کہ اس کو چھت سے گرا دو، اس کو اس طرح دھکا دو کہ ان کی ہڈی پسلی چور چور ہو جائے۔ اس کے بعد ایک شخص نے امام حسین کے قاصد کو چھت سے گرا دیا، وہ چھت سے گر گئے، ان کی تمام ہڈیاں ٹوٹ گئی، وہ شہید ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ بھی خبر امام حسین کو نہیں ہے۔ امام حسین جب اور آگے بڑھے، ایک شخص کوفہ کی طرف سے آ رہا تھا، امام حسین نے کہا آپ کہاں سے آئے ہیں؟ انہوں نے کہا میں کوفہ سے ابھی آ رہا ہوں۔ امام حسین نے کہا کہ کوفہ کی حالات کیسی ہے؟ انہوں نے کہا اے امام، آپ نے جسے اپنا نائب، اپنا وکیل، اپنا جانشی بنا کر بھیجا ہے، امام مسلم کے ساتھ کوفے والوں نے غداری کر دیا ہے، ان کو دھوکے سے شہید کر دیا ہے۔ امام حسین اتنا سننے کے بعد امام حسین کے آنکھ سے آنسو جاری ہو گئے، امام حسین زاروں قطار رونے لگ گئے۔ پھر امام حسین نے کہا کہ ان کے بچوں کا کیا حال ہے؟ انہوں نے کہا کہ امام مسلم کے بچوں کو بھی ان ظالموں نے شہید کر دیا۔ امام حسین ساروں قطار رو رہے تھے، لیکن اس وقت امام حسین کی گود میں امام مسلم کی بیٹی بیٹھی ہوئی تھی۔ امام مسلم کی بیٹی نے کہا اے چچا جان، آپ تو میری طرف دیکھ کے اس طرح رو رہے ہیں جیسا کہ میں یتیم ہو چکا ہوں، کیا میرے باپ شہید ہو گئے ہیں،
میرے دونوں بھائی شہید ہو گئے ہیں۔ امام حسین نے کہا بیٹی یہ بات صحیح ہے، تمہارے باپ کو ان ظالموں نے شہید کر دیا ہے، تمہارے چھوٹے چھوٹے بھائیوں کو بھی ان ظالموں نے شہید کر دیا ہے، اے بیٹی آپ گھبرانے نہیں، آج سے میں آپ کا چچا بھی ہوں، آپ کا باپ بھی ہوں، علی اکبر آج سے آپ کا بھائی ہوگا، علی اصغر آج سے آپ کا بھائی ہوگا۔ اس کے بعد امام حسین